السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہر حیدرآباد میں موسم اچانک تبدیل ہو گیا اور تیز ہواؤں کے ساتھ زبردست بارش ہوئی، جس سے جہاں عام زندگی متاثر ہوئی وہیں دھواں دھار بارش سے عوام کو گرمی سے راحت بھی ملی۔ دوپہر تک تیز دھوپ تھی، اس کے بعد آسمان پر بادل چھانے لگے۔ تقریباً 3:30 بجے سے تیز ہواؤں کے ساتھ بارش شروع ہو گئی، جس کا سلسلہ تقریباً 1 گھنٹے تک جاری رہا۔ شدید بارش سے عام زندگی تھم گئی، وہیں دونوں شہروں کے مختلف مقامات پر پانی جمع ہو گیا، جس سے ٹریفک میں شدید خلل پڑا۔ دونوں شہروں کے مختلف مقامات پر درخت اور برقی پولز گرنے کی اطلاعات ہے۔